بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ بالکل ٹھیک ہوں گے، اور الحمدللہ میں بھی بالکل ٹھیک ہوں. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اپنے اپنے گھروں میں خوش رکھے، آباد رکھے، اور آپ لوگوں کو عید مبارک. اور جو ہے میں ولاگ فرسٹ ڈے نہیں کر سکی، جو کچھ کیا ہے تھوڑا بہت اسی ولاگ میں نے جو ہے ایڈ کر دیا ہے، کیونکہ فرسٹ ڈے بہت جو ہے زیادہ جو ہے سب لوگ ہی بیزی ہوتے ہیں، سو ولاگ کا مجھے اتنا ٹائم نہیں ملا، اور جہاں مجھے ولاگ کرنا تھا وہاں پہ نے تھوڑا بہت کیا ہے. سو میں جو ہے آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے شیئر کر رہی تھی کہ میں گئی تھی اپنی آنی کے ہاں، سو وہ میں آپ لوگوں کو دکھا رہی تھی کہ میری آنی نے مجھے بہت زیادہ اچھا سا جو ہے لنچ پہ بلایا تھا ہم لوگوں کو دوپہر میں فرسٹ ڈے والے دن. سو وہ میں اس کی آپ کو جو دکھا رہی تھی، کیک تھا وہاں پر، اور اس کے علاوہ جو ہے مٹھائی تھی، اور کچھ چیزیں جو ہے اس میں سے مسنگ ہیں، کچوڑی تھی اور بھجیا تھی. یہ بھجیا بہت زیادہ اسپیشل طریقے سے وہ بناتی ہیں، اس میں ایک اور مسنگ وہ یہ ہے کہ وہ کھجور کا حلوہ بہت اچھا بناتی ہیں، جو کہ وہ بھی اس میں مسنگ ہے، کیونکہ وہ اس وقت جو ہے کچھ لگ رہا تھا، کچھ ہٹ چکا تھا، تو اس طرح کی سچویشن تھی. بس میں نے آپ لوگوں کے لیے جو ہے یہ تھوڑا بہت ویڈیو بنا لی کہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. اور پلاؤ تھا، سب کچھ ماشاءاللہ سے بہت اچھا تھا، اللہ تعالیٰ ان کے جو ہے رزق میں برکت دے، اور مجھے جو ہے پرسنلی بہت اچھا لگا. سو بس ہم فرسٹ ڈے جو ہے وہاں گئے تھے، یہ میں نے تھوڑا بہت آپ کے لیے جو ہے آپ سے شیئر کرنا تھا، یہ کر دیا. اس کے علاوہ یہ کہ ہم لوگ جو ہیں عید کے سیکنڈ ڈے، پھر کیونکہ یہ ہوتا ہے کہ مہمانوں کا بھی آنا جانا لگا ہوا ہوتا ہے، سو اس لیے بھی جو ہے کہیں پہ جو ہے شوٹ ہو سکتا ہے، کہیں نہیں ہو سکتا، سو اس لیے بھی کہیں مشکل ہو جاتی ہے بنانے میں. سو سیکنڈ ڈے جو ہے ہم لوگ رات میں، کافی رات ہو چکی تھی کیونکہ گرمیاں کی گرمی بہت ہے، اور تینوں دن ماشاءاللہ سے بہت زیادہ گرمی پڑی ہے. کپڑے بھی جو ہے نہیں کچھ پہنے جا رہے سوائے لان کے، سو بس لان کی ڈریسنگ ہی کی ہے اور کچھ نہیں کیا، کوئی خاص ڈریسنگ بھی نہیں کر سکے گرمی کی وجہ سے. سو بس ہم نیکسٹ ڈے کا تھا، سیکنڈ ڈے جو ہے ہم لوگ جا رہے تھے ڈنر کرنے. سو وہ میں نے آپ لوگوں سے جو شیئر کرنا تھا وہ میں نے شیئر کیا ہے. پھر آپ لوگ مجھے بتائیے گا کہ آپ لوگوں کی عید کیسی گزری، آپ لوگ کہاں کہاں گئے اور کون کون آیا، اور گرمی میں آپ لوگوں کو کیسا پتہ چلا کہ کیسی عید ہوتی ہے. سو ویسے تو پاکستانی ویسے بھی جو ہیں اس موسم کے عادی ہیں، بٹ اس دفعہ جو گرمی پڑ رہی ہے اس سے تو سب جو ہیں بہت اکتائے ہوئے ہیں. سو یہ تھا، اور پھر بس جو ہے میں اندر جاؤں گی اور آپ لوگوں کو دکھاؤں گی کہ وہاں پر کیا سچویشن تھی جہاں ہم ڈنر کرنے گئے تھے. سو ہم جو ہے یہاں پہنچ چکے ہیں، اور آپ لوگوں کو میں نے جو ہے دکھایا بھی ہے کہ کتنا رش ہے. اور پہلے تو یہ تھا کہ بہت زیادہ جو ہے رش تھا، اور بکنگ بھی جو ہے پہلے سے کروانی تھی، بٹ پھر ہم لوگوں نے جو ہے ان سے بات کی تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے. پھر یہاں پر یہ بھی حسین ہوا کہ مجھے جو ہے چائنیز کھانا، مجھے جو ہے باربیکیو کھانا تھا، اور کچھ لوگوں کو جو ہے چائنیز کھانا تھا. سو باربیکیو کی تو کوئی بھی جو ہے ڈش اویبل نہیں تھی، اور جو تھی وہ ان کے لیے 2 آورس کا جو ہے آلریڈی ویٹ کرنا تھا، دین پھر وہ آتی. سو اس کے لیے ہم ویٹ نہیں کر سکتے تھے کیونکہ ویسے ہی جو ہے بہت لیٹ نکلے تھے. تو پھر ہم لوگوں نے جو ہے ڈیسائڈ کیا کہ جو بھی اس وقت جو ہے اویبل ہے بس وہی جو ہے ہم لوگ منگا لیتے ہیں. پھر ہم لوگوں نے جو ہے کڑھائی جو ہے آرڈر کر دی تھی، اور اس کے علاوہ جو ہے کلب سینڈوچ منگا لیے تھے، اور چکن شاشلیک منگا لیے تھے وتھ رائس، سو اور نان تھے، سو وہ ہم لوگوں نے منگائے تھے. لیکن یہاں پہ تک یہ سب کچھ بھی باربیکیو کا آئٹم جو ہے اویبل نہیں تھا، بٹ یہ ہے کہ فوڈ اچھا تھا اور گرمی بھی نہیں تھی، چل ماحول تھا، سو مزہ آیا، ہم لوگوں نے انجوائے کیا الحمدللہ، اور سب کچھ اچھا تھا. سو بس جو ہے ہم لوگ یہاں پہ جو ہے کھا رہے تھے، ڈنر کر رہے تھے. اور بس آپ لوگ مجھے بتائیے گا کہ میرا ولاگ آپ لوگوں کو کیسا لگا، اور مجھے سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، بیل بٹن پہ کلک کیجیے گا تاکہ میری آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو پہنچ سکے.
और मुझे जो है इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए शी व्लॉग के नाम से, सेम डिप है। सो इंशाल्लाह फिर मिलूंगी एक और नए व्लॉग के साथ, अब तक के लिए इतना ही, अल्लाह हाफिज़।